अस्सलाम वालेकुम। बड़ी बात के साथ मैं हूं आदिल शाहजेब। आज की बड़ी बात, जाली अकाउंट्स केस में आने वाले दिनों में अहम पेशरफ मुतवक्के है। बड़ी बात के ज़राए के मुताबिक नैब ने जाली अकाउंट्स केस में इब्तदाई तौर पर कम अज़ कम 4 रेफरेंसेस तैयार कर लिए हैं, जिन्हें बाकायदा मंजूरी के लिए नैब के एग्जीक्यूटिव बोर्ड में जल्द पेश किया जाएगा और चेयरमैन नैब की जानिब से मंजूरी के बाद एहतसाब अदालत में इन रेफरेंसेस को फाइल किया जाएगा। बड़ी बात की एक्सक्लूसिव मालूमात के मुताबिक नैब की जानिब से हतमी तौर पर तैयार किए जाने वाले रेफरेंसेस में पार्क लेन कंपनी, इसके अलावा पिंक रेजिडेंसी, बैरिया आइकॉन टावर और इसके अलावा सिंध के एमनिटी प्लाट्स का रेफरेंस शामिल है। अहम बात यह है कि पार्क लेन रेफरेंस में मरकजी मुलजिम साबिक सदर और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी है, जिन पर इल्जाम है कि वो पार्क लेन कंपनी के बेनिफिशियल ऑनर हैं, यानी इस कंपनी से वो फायदा उठाते रहे हैं। और JIT के मुताबिक इस कंपनी के अकाउंट्स में तहकीकात के दौरान 1.5 अरब रुपए के नजदीक बेकायदगियां पाई गई हैं, जिनका बराह रास्त ताल्लुक जाली अकाउंट से मिलता है और साबिक सदर इस बारे में नैब को मुतमईन जो है वो नहीं कर पाए। याद रहे कि नैब ने साबिक सदर आसिफ जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो को 20 मार्च को तलब किया था और 2 घंटे सवाल और जवाब के बाद उन्हें तहरीरी सवालात भी दिए गए थे, जिनका जवाब आज जमा करवाया जाना था। लेकिन अब तक पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से नैब को तहरीरी जवाबात नहीं जमा कराए गए। पार्क लेन कंपनी के रेफरेंस के साथ साथ साबिक सदर के खिलाफ पिंक रेजिडेंसी रेफरेंस भी तैयार किया जा चुका है, जिसके मुताबिक पिंक रेजिडेंसी के असल मालिक आसिफ अली जरदारी थे, लेकिन यह कंपनी एक फ्रंट मैन के जरिए चलाई जा रही थी। इस रेफरेंस में इल्जाम यह है कि सिंध हुकूमत के लैंड यूटिलाइजेशन डिपार्टमेंट ने गैर कानूनी तौर पर इस कंपनी को हाउसिंग स्कीम्स की 7 एकड़ जमीन दी, जिससे कौमी खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचा और फायदा आसिफ अली जरदारी को पहुंचा। इन दोनों रेफरेंसेस के अलावा एमनिटी प्लाट्स, बैरिया आइकॉन टावर्स के रेफरेंसेस भी तैयार किए जा चुके हैं। इन रेफरेंसेस की क्या तफसीलात हैं और इल्जामात उसमें क्या हैं, जानेंगे हमारे नुमाइंदा खुसूसी रियाजुल हक से। रियाज, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ताज़ा तरीन तफसीलात क्या हैं? ये कहा जा रहा है कि 4 रेफरेंसेस तकरीबन तैयार हो चुके हैं। नैब के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास, हमारी इतलात ये हैं कि वो कल होना है और उसमें इस बात का फैसला किया जाएगा कि इनमें से कितने रेफरेंसेस फाइल किए जाएँ या चारों फाइल किए जाएँ। जी बिल्कुल। कुछ देर कबल हमारे नैब के तर्जुमान से रब्ता जब हुआ, उनसे पूछा कि क्या एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग कल होगी या फिर परसों होगी, क्योंकि यूजुअली ये होता है कि बुध के रोज़ नैब की जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग है वो होती है। तो उन्होंने जवाब दिया कि फ़िल वक्त अभी क्लियर नहीं है कि मीटिंग कल होनी है, तो मुमकिन तौर पे ये बुध को भी हो सकती है। लिहाजा और लेकिन जो अहम ख़बर है हमारी आज की वो यही है कि नैब के ज़राए के मुताबिक कम अज़ कम 3 और 4 रेफरेंसेस भी हो सकते हैं कि इस दफ़ा एग्जीक्यूटिव बोर्ड उसकी मंजूरी दे, जिसमें जो सबसे अहम केस है ज़ाहिर है वो पार्क लेन का है, जिसमें आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी के 25% जो शेयर्स हैं। इसके अलावा उनके जो फ्रंट मैन हैं इकबाल मेमन, उनके भी इसमें शेयर्स हैं। फिर यूनुस क़दवाई का जिक्र है, उनके भी शेयर्स हैं। तो घुमा फिरा कर जो बात आती है वो आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ आती है। और इसमें यह हुआ है कि तकरीबन 11 जाली कंपनियां बनाई गई JIT की रिपोर्ट के मुताबिक, जो पार्क लेन केस है इसमें, और 1.5 अरब रुपए से ज़्यादा का नुकसान जो है वो कौमी ख़जाने को पहुंचा। और क्योंकि इससे ऐसी कंपनियां बनाई गई जिनमें जो पेमेंट हुई वो जाली अकाउंट से हुई, तो दोबारा कनेक्शन उनकी तरफ जाता है आसिफ अली जरदारी की जो फ्रंट मैन के थ्रू इस तरह की जिनके वो शेयर होल्डर रहे हैं, ये कंपनियाँ वो चलाते रहे हैं। जो दूसरा अहम है वो है इसमें एमनिटी स्कीम्स जो ज़मीनें थी, मिसाल के तौर पर जिमनेजियम की ज़मीन थी, मंदिर की ज़मीन थी, इस तरह इंडस्ट्रियल होम की एक ज़मीन थी। तो तकरीबन 22,000 मुरब्बा एकड़ ज़मीन है वो इन्होंने तकरीबन गैर कानूनी तौर पे, जिसमें एक परवीन कायम खानी है पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की जो इस वक्त सिटिंग MP हैं, उनको भी ये ज़मीन का हिस्सा एक जगह पे मंदिर का प्लॉट जो है वो दिया गया है। तो ये एक लगभग देखा जाए तो ये सारा घुमा फिरा कर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी और उनके फ्रंट मैन जो हैं आफ्ताब मेमन, इकबाल मेमन, यूनुस क़दवाई, इनके गिर्द ये सारी घूमती है कि कैसे ये पेमेंट्स की गई, कैसे ये जाली अकाउंट से ये सारी पेमेंट्स की गई। और वो जब मैप सारा बनता है तो उनमें तमाम ऊपर नीचे ये तमाम नाम घूम फिर के आते हैं। ठीक है। अच्छा रियाज, ये बताएं कि आज तहरीरी जवाबात जमा करवाने थे नैब की तरफ से, जो सवालनामा मिला था पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं को, वो भी नहीं जमा कराया गया। जी बिल्कुल नहीं जमा कराया गया। जब हमारे नैब के ज़राए से बात हुई तो उन्होंने कहा था कि
ہم کوشش کریں گے کہ دوبارہ خط لکھیں گے، ان کو ایک لیٹر لکھا جائے گا جس میں یہ کہا جائے گا کہ آپ اپنا جواب بر وقت جمع کروا دیں۔ تو اسی طرح سملر ایک کیس تھا جس میں سابق وزیر اعظم خاقان عباسی تھے، انہوں نے بھی ودن جو ٹائم تھا گیون نیب کا اس میں جواب جمع نہیں کروایا تھا، لیکن ایونچولی پھر انہوں نے پچھلے ہفتے اپنے جواب جمع کروا دیا تھا۔ تو یہ دیر سویر تو شاید یہ کچھ ظاہر جان بوجھ کے بھی یہ کریں گے، لیکن نیب دوبارہ ایک لیٹر لکھے گی، اس کے بعد شاید یہ اپنا جواب جمع کروا دیں۔ ریاض الحق بہت بہت شکریہ، تھینک یو، بہت تفصیلات آپ نے ایکسکلوسیو فراہم کی۔ ناظرین، بڑی بات کی بڑی خبر، 4 ریفرنسز جعلی اکاؤنٹس کیس میں تیار ہو چکے ہیں، اور بڑی بات کی اطلاعات یہ ہیں کہ جیسے ہی ایگزیکٹو بورڈ کا نیب کا اجلاس ہوتا ہے تو ان ریفرنسز کو فائل کر دیا جائے گا۔ بڑھتے ہیں ایک اور بڑی انٹرسٹنگ خبر کی طرف۔ تحریک انصاف کے ہیوی ویٹ شاہ محمود قریشی اور جہانگیر ترین کے درمیان اختلافات تو کافی پرانے اور گائے بگائے یہ اختلافات میڈیا کی زینت بھی بنتے رہتے ہیں، لیکن آج وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو جہانگیر ترین پر کھل کر ایک پریس کانفرنس کے دوران تنقید کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی، اور اس تنقید کا تحریک انصاف کی اندرونی سیاست پر کیا اثر پڑے گا، یہ ہے بڑی بات کا بڑا سوال۔ شاہ محمود قریشی اور جہانگیر ترین کے درمیان جنوبی پنجاب کی مقامی سیاست پر تو کافی عرصے سے اختلافات رہے ہیں۔ مقامی سطح پر جہانگیر ترین نے شاہ محمود قریشی کے خلاف عام انتخابات میں ایک صوبائی اسمبلی میں ایک آزاد امیدوار کو نہ صرف کامیاب کروایا بلکہ بعد میں اس امیدوار کو تحریک انصاف کا باقاعدہ حصہ بھی بنوایا، لیکن شاہ محمود نے اس کا بدلہ اس امیدوار کو نااہل کروا کر لیا۔ بڑی بات کی معلومات کے مطابق تحریک انصاف کے یہ امیدوار اب بھی جہانگیر ترین کے کافی قریب ہیں، اور خصوصاً جنوبی پنجاب میں ہر وقت جہانگیر ترین کے ساتھ نظر آتے ہیں۔ میں ہے جہانگیر خان صاحب کے علم میں ہے کہ شاہ محمود صاحب یہ کہہ رہے ہیں، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس طرح پارٹی کا ڈسپلن کو فالو کرتے ہیں، کیونکہ یہ وائس چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے۔ اگر یہ اپنے ہی ایم پی ایز کے خلاف، اپنے ہی نمائندوں کے خلاف اسی طرح کیس کرتے رہیں گے۔ ناظرین، یہ وہی سلمان نعیم صاحب ہیں جنہوں نے شاہ محمود قریشی کو صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں شکست دی، اور شاہ محمود کے بقول اس امیدوار کو، اس وقت یہ آزاد امیدوار تھے نعیم صاحب، ان کو جہانگیر ترین صاحب سپورٹ کر رہے تھے۔ اس وقت یہ امیدوار جو ہیں نااہل ہو چکے ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب کے سے جڑے 2 لوگ جو ملتان کی سیاست میں، انہوں نے ان کے خلاف ریفرنس فائل کیا تھا، اور وہ الیکشن کمیشن نے انہیں نااہل قرار دیا تھا۔ یہ ایک بڑا اہم تنازع ہے اگر ان دونوں کے درمیان اس تنازع کو ہم نے سمجھنا ہے۔ ان تنازعات سے قطع نظر آج کی پریس کانفرنس میں شاہ محمود قریشی بظاہر تو جہانگیر خان کا ترین کا نام جو تھے وہ لے رہے تھے، لیکن لگ یہ رہا تھا کہ وہ وزیر اعظم عمران خان سے مخاطب ہیں۔ اہم بات یہ کہ تحریک انصاف کے وائس چیئرمین نے نہ صرف اس بات کو بھی مانا کہ جہانگیر ترین اہم کابینہ میٹنگز میں حصہ لیتے ہیں، اس میں شامل ہوتے ہیں، بلکہ انہوں نے اپوزیشن کے اس موقف کی بھی تائید کی کہ ایسا کرنے سے جہانگیر ترین موجودہ چیف جسٹس کے اس فیصلے کی توہین کر رہے ہیں جس میں انہیں نااہل قرار دیا گیا تھا۔ میری آخری اپیل جہانگیر خان ترین سے، آج جب آپ سرکاری میٹنگز پر بیٹھتے ہیں تو پھر مریم اورنگزیب صاحبہ کو پریس کانفرنس کا موقع ملتا ہے، اور نون لیگ سوال اٹھاتی ہے کہ یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ نہیں تو کیا ہے؟ 62(1)(f اگر نواز شریف صاحب پر لگ جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ عہدے کے اہل نہیں ہیں، نہ پارٹی کے نہ سرکار کے، اور اگر 62(1)(f ہم پہ نافذ ہو جائے تو اس کا یارڈ سٹک اور ہو جائے۔ تحریک انصاف کا کارکن ذہنی طور پر اس کو قبول نہیں کر پا رہا، اور آپ تحریک انصاف کے مخالفین کو موقع دے رہے ہیں اس کو ایکسپلوئٹ کرنے کا۔ اس وقت جب آپ آگے بیٹھتے ہیں تو آپ اس وقت کے چیف جسٹس جناب آصف سعید کھوسہ کے فیصلے کی تصحیح ہوتی ہے۔ آپ ہماری رہنمائی فرمائیے، ہمیں تجاویز دیجیے بیک گراؤنڈ میں رہ کر۔ اس پریس کانفرنس کے بعد حسب توقع جہانگیر ترین کی طرف سے سخت رد عمل آیا، جس میں انہوں نے یہ واضح کیا کہ وہ صرف وزیر اعظم عمران خان کو جواب دے ہیں، دوسرے کوئی اور شخص کسی بھی حیران کن وجوہات کی بنا پر جو مرضی کہتے رہیں، انہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ دھواں دار قسم کے جو ہے نا باتیں، یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ وقفے سے اس طرح کے یہ صاحب جو ہیں یہ فرماتے رہتے ہیں۔ میں کبھی بھی پہل نہیں کی، مگر یہ صاحب جو ہیں یہ کسی نہ کسی وجہ سے کچھ نہ کچھ فرماتے رہتے ہیں۔ آپ گئے کیوں تھے کیبنٹ میں؟ انہوں نے احتجاج کیا تو اسد عمر صاحب نے کہا کہ جی ایگریکلچر کے بارے میں تو ہمیں بالکل کوئی پتہ ہی نہیں ہے کیا ہو رہا ہے۔ خان صاحب نے کہا کہ مجھے پتہ کیا ہو رہا ہے، جہانگیر ترین ایگریکلچر کے معاملے میں ایک ایکسپرٹ ہے جس کو میں نے ذمہ داری دی ہوئی ہے، اور انہوں کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ اگلی کیبنٹ میٹنگ میں وہ آگے بریف کریں۔
नाज़रीन, जहांगीर तरीन ने यहाँ पे बड़ी अहम बात की कि असद उमर ने उन्हें कहा कि उन्हें कुछ नहीं पता कि एग्रीकल्चर के मामले में क्या हो रहा है, आए हमारी रहनुमाई फरमाएं। इलेक्शन से पहले ये दोनों रहनुमा शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन अपने दरमियान इख्तलाफात के बारे में क्या कहते थे और उस वक्त इमरान खान को इन दोनों से क्या उम्मीद थी, वो भी सुन लें। पार्टी जुड़ गई है और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह वर्कर्स ने रिस्पॉन्ड किया है और जिस तरह वर्कर्स खुश होते हैं, और यार हम दोनों इकट्ठे हैं, 100% इकट्ठे हैं और बाकी भी तमाम लीडरशिप इकट्ठी है। हम कभी भी अलहदा नहीं थे, ये सारी क्या सराहियाँ हैं, हम लोग इकट्ठे हैं और दिल से इकट्ठे हैं। और ये जो है ना कि कौन बड़ा चौधरी है, ये अब शाह साहब को कितना अरसा सियासत में हो गया, मुझे कितना अरसा सियासत में हो गया, हम इस चीज़ से अब बालातर हैं। जब आप गवर्नमेंट में होते हैं ना, ये बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि गवर्नमेंट के अंदर डिफरेंट मिनिस्ट्रीज़ होती हैं, मिनिस्ट्रीज़ अपने काम कर रही होती हैं। अगर प्राइम मिनिस्टर तकड़ा हो और वो यानी कि रेगुलर कैबिनेट मीटिंग्स बुलाए, ऐसी चीज़ें नहीं होती। अब तहरीक इंसाफ की बात करते हैं। जहांगीर तरीन के रद्द-ए-अमल के बाद हुकूमती वज़रा ने भी यक्के बाद दीगरे जहांगीर तरीन के हक में बयानात दागे, जिससे ये वाज़े होता है कि वफाकी काबीना हो या तहरीक इंसाफ बहैसियत सियासी जमात, दो वाज़े ग्रुपों में बटी हुई है। लेकिन बड़ी बात का बड़ा सवाल यह है कि जहांगीर तरीन किसके कहने पर काबीना की मीटिंग्स में शिरकत करते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने जहांगीर तरीन की हिमायत में जो ट्वीट की, उसके मुताबिक उनकी काबीना इजलास में शिरकत वज़ीर आज़म की ख्वाहिश पर होती है और दबे अल्फाज में उन्होंने ये भी कहा कि शाह महमूद को चाहिए कि वो वज़ीर आज़म की ख्वाहिश का एहतराम करें। जबकि दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर फैसल वाडा का यह कहना है कि जहांगीर तरीन काबीना के इजलासों में काबीना के अराकीन के इसरार पर शिरकत करते हैं। अहम सवाल यह है कि क्या जहांगीर तरीन की हुकूमती इजलासों में शिरकत उनकी नाअहली की फैसले की खिलाफ वर्जी है, जैसा कि शाह महमूद कुरैशी साहब कह रहे हैं? और अगर इस सवाल का जवाब हाँ में है तो फिर यह खिलाफ वर्जी फवाद चौधरी के मुताबिक वज़ीर आज़म के कहने पर हो रही है। यह बात भी अब वाज़ेह है कि तहरीक इंसाफ के अंदर की धड़ेबाजी बढ़ती जा रही है, जिसमें एक जानिब जहांगीर तरीन के हिमायती मौजूद हैं, दूसरी जानिब शाह महमूद कुरैशी साहब के, और ये धड़ेबाजी हुकूमती फैसला साजी पर भी असरअंदाज हो रही है। शहबाज शरीफ की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप का अहम मामला हो, अपोजिशन से मुशावरत का मसला हो, या फिर हाल ही में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नाम का तनाज़ा, शाह महमूद कुरैशी हमेशा अपनी पार्टी से एक अलग मौक़िफ़ लेते नजर आए। मेरी राय में बेनज़ीर इनकम कार्ड का नाम तब्दील करना एक नॉन इशू को इशू बनाने के मुतरादिफ है। मेरी मुअद्दबाना गुजारिश होगी, मत कीजिए। वज़ीर ख़ारजा साहब हैं, मुअद्दबाना गुजारिश कर रहे हैं अपनी हुकूमत से। ये धड़ेबाजी हुकूमती मामलात को किस हद तक मुतासिर कर रही है और क्या वज़ीर आज़म इमरान खान को इस पर कोई एक्शन लेना चाहिए? और आज बड़ी बात का एक और बड़ा सवाल कि क्या वज़ीर आज़म इमरान खान जहांगीर तरीन का साथ देंगे या शाह महमूद कुरैशी का? बात करेंगे। सीनियर सहाफ़ी नदीम मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मलिक साहब, थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। तरीन साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब के दरमियान इख्तिलाफात काफ़ी पुराने हैं, लेकिन अचानक इस तरह से कुरैशी साहब का मीडिया पर आकर तरीन साहब पर तनकीद करना कि जी वो काबीना के मीटिंग्स में बैठ रहे हैं, अच्छी बात नहीं है, ये हो रहा क्या है तहरीक इंसाफ के अंदर? एक तो जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी की जो राइवलरी है वो प्री इलेक्शन चल रही है और ये दो स्ट्रॉन्ग कैंप्स हैं तहरीक इंसाफ के अंदर जो एक दूसरे के ख़िलाफ़ हमेशा नबुर्द आज़मा रहते हैं। जिस ज़माने में तहरीक इंसाफ ने पार्टी इलेक्शंस का ऐलान किया था तो इनको बैक ट्रैक करना पड़ा था क्योंकि दोनों की जो राइवलरी थी उसकी वजह से पार्टी के अंदर दरारें पड़नी शुरू हो गई थी। जहांगीर तरीन की एक स्ट्रेंथ ये है कि उसने इमरान खान की ये जमात खड़ी करने में बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है। वो जो जोड़ तोड़ का जितना काम था कि MPs आज़ाद जीते हुए हैं उनको लेकर आना है, दूसरी पार्टीज़ के साथ अलाइंसेस करने हैं, तो ये सारा काम तरीन ने किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। इमरान खान खुद ना बंदे जोड़ तोड़ में शामिल हुए थे, ना किसी पार्टी अलायंस को जोड़ तोड़ नेगोशिएशन में शामिल हुए थे, ये काम JKT ने किया था। अब शाह साहब का ख्याल ये है कि उनके ऊपर 62(1)(f) लगी हुई है, वो नाहल हुए हुए हैं। जो पॉलिटिकल कैंप है वो उनका वो सोचते हैं कि स्ट्रॉन्ग है, हम तो जीत के आए हुए हैं, हमारे MNAs MPs की तादाद ज़्यादा है। JKT का ख्याल ये है कि उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है क्योंकि उनकी वजह से ज़्यादा लोग पार्टी के अंदर आए हुए हैं। राइवलरी ये है। अब शाह साहब ने कल बाई इलेक्शन जीता तो वो हाई स्पिरिट्स में है और शाह साहब को जिस दिन इलेक्शन हो रहा था 28 जुलाई का, तो उस दिन अपनी सूबाई नशिस्त हारने का सबसे ज़्यादा जो उनका इल्ज़ाम था वो जहांगीर तरीन के ऊपर था कि मैं सूबाई इसलिए हार गया हूँ कि जहांगीर तरीन ने मेरे राइवल कैंडिडेट को उस हलके के अंदर सपोर्ट किया, इसलिए मैंने वो सूबाई की सीट हार ली। तो आज जब उन्होंने सूबाई की नशिस्त मुल्तान के अंदर से जीती तो उन्होंने अपनी ना सिर्फ फतह का ऐलान किया बल्कि साथ ही साथ JKT के ऊपर भी वो जो सियासी एक रगड़ा था वो लगा दिया। लेकिन इसके अंदर एक चीज़ और आपको जो नज़र आ रही है कि डिवीजन्स विद इन PTI आर वेरी स्ट्रॉन्ग। यही वजह है कि शायद वो भी जल्द
ٹوگیدر نہیں کر رہے, وہ جو گورننس ایشوز کے اوپر پارٹی کو یکجہتی کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے نظر اچھا ملک صاحب, ڈویژنز بڑے اسٹرانگ ہیں, لیکن سب سے بڑا امتحان اس وقت وزیر اعظم عمران خان کا ہے. اگر وہ ابھی بھی جہانگیر ترین کو کابینہ کی میٹنگز میں بیٹھنے کی اجازت دیتے ہیں تو ظاہری بات ہے فتح ترین صاحب کی ہوگی, نہیں بیٹھنے دیتے پھر قریشی صاحب کی فتح ہوگی, درمیان کا کوئی راستہ تو ہے نہیں. آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعظم اس معاملے میں مداخلت بھی کرنا چاہیں گے؟ اچھا, عمران خان جہانگیر ترین کو ڈمپ نہیں کریں گے. اگر یہ کوئی قیاس رائے کر رہا ہے کہ عمران خان جہانگیر ترین کو ڈمپ کر دیں گے تو یہ میرے خیال میں درست بات نہیں ہے. جہانگیر ترین کا پولیٹیکل فیوچر تب تک نہیں ہے جب تک ان کے اوپر 62(1)(f) اور 62(1)(f) فائنلٹی اختیار کر چکی ہے. وہ ریورس نہیں ہو سکتی انلیس کہ کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ نہ ہو جائے جو نواز شریف کو بھی پھر فائدہ ہو جائے اور جہانگیر ترین کو بھی ہو جائے. ادروائز یہ نااہلی ان کی تا عمر تا حیات ہے, لیکن ان کی پولیٹیکل جو ویٹ ہے ان کا پارٹی کے اندر وہ بہت زیادہ ہے. اور عمران خان ابھی بھی شاید باقی کسی بھی پولیٹیکل لیڈر سے زیادہ جہانگیر ترین کی بات سنتے ہیں. جہانگیر ترین کی ایک اور جو اسٹرینتھ ہے جو پارٹی کے اندر شاید ان کا وہ ویٹ سب سے زیادہ ہے, اسٹیبلشمنٹ کا جو اسٹرانگیسٹ لنک ہے تحریک انصاف کا وہ جہانگیر خان ترین ہے. نہ وہ خود عمران خان ہے, نہ وہ شیخ رشید ہے, نہ کوئی اور ہے, بلکہ جہانگیر ترین جو ہے شاید سب سے اچھا اور قابل اعتماد جو رابطہ ہے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے مابین وہ جہانگیر خان ترین ہے. تو میرے خیال میں اپنا پولیٹیکل ویٹ ٹھیک. اس میں ملک صاحب تاثر اس وقت یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو سب سے سخت اپوزیشن جو ہے وہ نون لیگ یا پیپلز پارٹی سے نہیں ہے بلکہ اپنے اندر سے ہے, اور آج کافی کھل کر اندر کی دھڑے بازی نظر بھی آ گئی ہے. کئی وزراء نے ترین صاحب کے حق میں بیان دیا. یہ کتنا بڑا چیلنج ہے موجودہ حکومت کے لیے؟ اگر یہ اختلافات حل نہیں ہو پاتے تو پرفارم کیسے کرے گی پی ٹی آئی؟ تحریک انصاف کی جو کامیابی یا ناکامی ہے ان کے اقتصادی معاملات کی ہینڈلنگ سے طے ہوگی. یہ جو انٹرنل ڈرفٹس آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ عمران خان جس دن تگڑا ہو کے ایک پارٹی میٹنگ کے اندر بولیں گے اس دن باقی بولنا بند کر دیں گے لوگ. لیکن اس وقت جو اصل چیلنج ہے وہ ان کا ہے اقتصادی میدان. اگر تو انہوں نے اگلے 4 سے 6 ماہ کے اندر کچھ صورتحال کو سنبھالا دے لیا تو پھر تو اس پوزیشن میں ہوگی عمران خان کی حکومت کہ وہ بڑے اچھے طریقے سے آگے بڑھ جائے. اگر ان کا ایکسچینج ریٹ اسی طریقے سے گرتا رہا, مہنگائی اوپر جاتی رہی, برآمدات نہ بڑھی اور ٹیکس ریونیو کا جو شارٹ فال ہے وہ بڑے فسکل ڈیفیسٹ کے اوپر منتج ہوا, تو پھر اس اکنامک ٹیم کے لیے چیلنج آئے گا. اور یہ اکنامک ٹیم کا چیلنج مطلب یہ ہوگا کہ عمران خان ڈیپینڈنٹ ہوں گے. اچھا ملک صاحب, آپ نے کہا کہ عمران خان جس دن بولیں گے معاملات حل ہو جائیں گے, تو اب تک ان کی خاموشی کی وجہ کیا ہے؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت وزیر اعظم کسی بھی ان دونوں میں سے ایک کو بھی ناراض کرنا افورڈ نہیں کر سکتے, یا پھر اس میں یہ حکمت جو کہا جاتا ہے ہو سکتی ہے کہ 2 بڑوں میں اگر مسائل رہیں تو وزیر اعظم کے لیے معاملات کو مینج کرنا آسان ہو جائے گا؟ میرے خیال میں عمران خان اتنی گہری سوچ کے ساتھ کہ اس کو اس کے خلاف لڑا کے اس کو اس کے خلاف پچ کروں تو پارٹی میرے قابو میں رہے گی, اس ٹائپ کے وہ آدمی نہیں ہے. نہ وہ سوچیں گے, ہی از ٹو پاورفل پرہیپس. وہ پاپولیرٹی پاکستان تحریک انصاف کے اندر اگر کسی ایک پرسنالٹی کی ہے جو ووٹرز کو کھینچ کے لاتی ہے تو وہ عمران خان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. وہ نہ جے کے ٹی کے ساتھ ہے, نہ وہ ابھی شاہ محمود قریشی کو وہ سٹیٹس ہوا ہے جو حاصل ہے ابھی عمران خان کو. وہ میرے خیال میں یہ والی اسٹریٹجی نہیں ہے. دوسری طرف آپ کی جو سکسیس والی بات ہے شاہ محمود قریشی کو جو حاصل ہوئی ہے اور ایک بائی الیکشن جو جیتے ہیں, شاید انہی 2 چیزوں کے سبب انہوں نے وہ پریس کانفرنس کر کے اوپنلی للکارا ہے. لیکن عمران خان ابھی نہ ڈنڈا جے کے ٹی کو ماریں گے اور نہ ڈنڈا وہ شاہ محمود قریشی کو ماریں گے. شاہ محمود قریشی کی جو فارن پالیسی کی کامیابی ہے اس کے پیچھے یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا کہ ہمارے جو سعودی عرب کے اندر جو تعلقات بہتر ہوئے اور آپ کو اسسٹنس ملی, جو آپ کے یو اے ای سے تعلقات بہتر ہوئے اور آپ کو اسسٹنس ملی, جو آپ کے ساتھ چائنا کے ساتھ معاملات یا قطر کے ساتھ معاملات ہوئے, تو ہمارے فورن منسٹر اور پرائم منسٹر کے دوروں سے پہلے ایک دورہ پنڈی سے ہوا ہے اور وہ ہر اس جگہ پر ہوا ہے جہاں پر پرائم منسٹر اور فورن منسٹر گئے ہیں, اور اس کامیابی کے اندر اس پنڈی کے دورے نے بنیاد رکھی جس کو جا کے انہوں نے فروٹس ریپ کیے ہیں. تو یہ ایک کمبائنڈ ایفرٹ ہے. اگر یہ تھوڑا سا کلیکٹیولی آگے چلیں گے تو ان کے لیے بہتری ہے, نہیں تو ان دونوں. تو ملک صاحب گزشتہ ہفتے آپ کی گورنر پنجاب وزیر اعلیٰ سے بھی آپ گئے, وہاں پہ ملاقات بھی ہوئی, وہاں پہ بھی اختلافات جو ہیں وہ شدید ہے. آج شاہ محمود صاحب نے گورنر پنجاب کے ساتھ پریس کانفرنس کی, یہ بھی ایک بڑا ایک واضح میسج ہے. تو ان دونوں کے یہ جو اختلافات ہیں اس کا کوئی امپیکٹ پنجاب میں آپ دیکھ رہے ہیں؟ کوئی کچھ چیزیں تبدیل ہو سکتی ہیں وہاں پہ؟ دیکھیے کہ جو بزدار صاحب ہیں وہ جہانگیر ترین کے نامنی نہیں ہیں. یہ میرے خیال میں ایک بڑی غلط قیاس رہی ہے کہ جہانگیر ترین نے بزدار صاحب کو وہاں رکھا ہوا ہے تاکہ پیچھے بیٹھ کے یہ پنجاب کی حکومت چلا سکیں. وہ کسی اور کے نامنی ہو سکتے ہیں, جہانگیر ترین کے نہیں ہیں. میں اس پہ مزید اور بات نہیں کرنا چاہتا کیونکہ یہ انٹرنل ان کا پارٹی میٹر تھا بزدار صاحب کو نامینیٹ کرنے کا. ایک دفعہ بڑی ایک ہائی پروفائل میٹنگ میں ہم نے ایک بڑے اعلیٰ سیکورٹی کے عہدیدار سے پوچھا تو انہوں نے بولا کہ عمران خان نے یہ بات مجھے بتا دی تھی کہ میں نے بزدار کو لگانا ہے, باقی یہ رائیول کیمپس اپنی سیاست کر رہے تھے. تو رائیول کیمپس کے اندر علیم خان تھے جو جہانگیر ترین کے بہت قریب تھے, وہ ایک کینڈیڈیٹ تھے
اور وہ بلکہ کہا جاتا ہے ڈیفیکٹو چیف منسٹر کے طور پر ایکٹ کرتے رہے. نیب کے اندر ان کے جانے کے اوپر بھی بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان نے ہاتھ اس لیے اٹھا لیا تھا کہ وہاں پر یہ جو سیاست چل رہی ہے تو نیب کا کیس ہے, لیٹ ہم فیس دی نیب کیس فرسٹ, تاکہ یہ اندر جو بہت زیادہ ڈویژنز ہیں تھوڑی سی کم ہو جائیں. دوسرے وہاں کینڈیڈیٹ جو صوبے کے اندر ہیں اسپائر کر رہے تھے بیفور الیکشن شاہ محمود قریشی. یہ بیفور الیکشن ہے. صبح میں نے آپ کو اپنی بتایا کہ انہوں نے نشست ہارنے کا سب سے پہلے جو رنج اور غم کا اظہار کیا تھا وہ اس پہ کیا تھا جہانگیر ترین کے اوپر کہ ان کے رائیول کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں. اب جو دوسرے چیلنجر ہو سکتے ہیں وہ وہاں پر گورنر صاحب ہیں. گورنر صاحب اس وقت تو گورنر ہی ہیں, اس وقت ایم پی اے نہیں ہے, اور اگر کسی کو چیف منسٹر بننا ہے تو اسے پہلے ایم پی اے بھی بننا پڑتا ہے. تو بزدار صاحب کی اگر کوئی ریپلیسمنٹ آتی ہے تو وہ ود ان دا ہاؤس آئے گی, ہاؤس سے باہر نہیں آ سکتی. ود ان دا ہاؤس کیا عمران خان اپنی پارٹی کو چھوڑ کر کیا وہ پی ایم ایل کاف کے کسی بندے کے اوپر ہاتھ رکھیں گے؟ اس کا قریب امکان نہیں ہے. بلکہ بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پرویز الہی صاحب آئندہ آنے والے دنوں میں ویسے ہی مشکل کا شکار ہو جائیں جس میں علیم خان اس وقت گرفتار ہے. اور یہ بات بہت کیا سرائی اس کی بہت زیادہ کی جا رہی ہے پچھلے کافی ہفتوں سے. چلیں ندیم ملک صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, جس کے بعد بات کریں گے اس مہنگائی کی جو اب قابو سے باہر ہوتی جا رہی ہے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بڑی بات میں بات ان پرانے وعدوں کی جو اس نئی حکومت کے لیے نبھانا جو ہے وہ مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے. صرف گزشتہ ہفتے ہی یکے بعد دیگرے ایسے اقدامات اٹھائے گئے جو مہنگائی میں اضافے اور غریب عوام پر اضافی بوجھ کا باعث بنیں گے. گزشتہ روز حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 6 روپے سے زیادہ کا اضافہ کیا. یہ گزشتہ 7 ماہ میں تیسری دفعہ ہے کہ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات جو ہیں وہ مہنگی کی ہیں. 2 روز پہلے شرح سود کو 10% سے بڑھا کر 11.5 10.45% تک لے جایا گیا ہے. ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں کمی تواتر سے جاری ہے. ایک محتاط اندازے کے مطابق گزشتہ 8 ماہ میں ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر تقریباً 23% کم ہوئی ہے اور اس وقت $1 141 روپے تک جا پہنچا ہے. بجلی اور گیس کے نرخ میں عنقریب مزید اضافہ ہونے والا ہے. ان تمام عوامل کے باعث ملک میں فی الوقت مہنگائی 5 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے. ادارہ شماریات کے مطابق اس وقت مہنگائی کی شرح 9.4% ہے. یہ حالیہ مہنگائی پی ٹی آئی کے تبدیلی کے نعروں اور عوام کو آسانی مہیا کرنے کے دعووں کی نفی کر رہی ہے اور شاید اسی کے باعث عوامی اور سیاسی رد عمل بھی شدید ہوتا جا رہا ہے. حکومت آئی ہے, عوام کے مسائل بڑھتے ہی جا رہے ہیں. ملک کا معیشت کا حال کو بہت برا ہے. کاروباری حضرات جو ہے سرمایہ کاری بہت زیادہ خوفزدہ ان چیزوں سے کہ اپنا سرمایہ لگاتے ہوئے ڈر رہے ہیں. فیول کی اس میں پرائسز میں اضافہ کریں گے نا, مہنگائی آٹومیٹکلی زیادہ ہوگی. عوام تو ہمیشہ بوجھ اٹھاتی رہتی ہے, کیوں؟ اپوزیشن نے بھی حالیہ مہنگائی کے خلاف قومی اسمبلی میں بھرپور احتجاج کا اعلان کیا. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کے مطابق مہنگائی کے سونامی نے عوام کا جینا مشکل کر دیا. قیمتوں میں اضافے کے آرڈر پر دستخط کرتے ہوئے عمران خان کے ہاتھ کیوں نہیں کانپتے؟ کچھ ایسا ہی رد عمل آج کی حکومت اور ماضی کی اپوزیشن سے بھی آتا تھا, تاہم اب یہ معاملہ الٹا ہو چکا ہے. آج عوام ماضی کے اس اسد عمر کو ڈھونڈ رہے ہیں جو سابق حکومت کی معاشی پالیسی کو ناکام اور نااہل سمجھتے تھے. اگر ہمیں کچھ احساس ہو کہ اس وقت پاکستان کا ایک غریب شہری کیسی زندگی گزار رہا ہے تو شاید ہماری توجہ جو ہے وہ مرکوز ہونے میں ذرا آسانی ہو کہ یہ اتنی بڑی جو مہنگائی کا طوفان عوام کے اوپر نازل کر دیا گیا ہے, یہ خود بخود نہیں ہوا, یہ نازل کیا گیا. اور یہ بجٹ پاکستان میں مہنگائی کا طوفان لے کے آئے گا. IMF کے ساتھ ایک معاہدہ کرنا تھا, بجائے کہ اس ایوان کے اندر کھڑے ہو کے عوام کے سامنے سچ بولا جاتا اور عوام کو بتایا جاتا کہ ہم کیا معاہدہ کرنے جا رہے ہیں اور اس کی شرائط کیا ہیں. اس معاہدے کو کرنے کے لیے یہ حال صرف ماضی کے اسد عمر کا ہی نہیں تھا. ماضی کے عمران خان تو اور بھی زیادہ جارحانہ تھے. بجلی کی قیمتوں میں اضافے کا جواب وہ بجلی کے بلوں کو آگ لگا کر دیا کرتے تھے. یہ جو کیا انہوں نے ہماری اکانومی کے ساتھ, یہ دشمن بھی نہیں کر سکتا تھا. یہ انہوں نے جو ظلم کیا ہے ہماری پاکستان کی اکانومی میں, یہ شاید اگر ہم کسی کے ساتھ جنگ بھی لڑتے تو اتنا نقصان نہ ہوتا. کہ پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ کولیپس کر گئی ہیں. کبھی بھی کسانوں کا اتنا برا حال نہیں تھا پاکستان میں جتنا آج ہے. کہ بجلی کی قیمت تقریباً دگنی کر دی ہے اور پاکستان کی کہاں پہنچ گئی ہے بجلی اور گیس. کیوں بڑھ گئی ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر ٹیکسز لگائے. میں نواز شریف پروٹیسٹ کر رہا ہوں.
پاکستانی شہرے ہوئے میرا یہ حق ہے آپ سے کہنا کہ آپ کی نااہلی، آپ کی کرپشن کی قیمت میں مہنگی بجلی سے کیوں دوں، اس لیے میں اپنا بل جلانے لگا۔ کچھ اسی طرح کے جارحانہ اپوزیشن کی ایک جھلک جو تھی وہ وزیراعظم عمران خان کی ٹویٹس میں بھی ملتی تھی۔ ایک برس پہلے وزیراعظم کی ٹویٹ کچھ یوں تھی کہ ایک بار پھر حکومت نے پیٹرول کی قیمتیں بڑھا کر عام عوام کو ٹارگٹ کیا۔ شرم کی بات ہے کہ حکومت امیروں سے ٹیکس نہیں جمع کر سکتی، شریفوں اور اپنے خاندان کو کھلی چھوٹ دے رکھی ہے تاکہ وہ منی لانڈرنگ کر کے قومی خزانہ خالی کر لیں۔ گزشتہ سال کے آغاز میں بھی عمران خان نے اپنی ایک ٹویٹ میں یہ کہا تھا کہ یہ شرمناک ہے کہ حکومت نے 2018 کے آغاز میں ہی غریب عوام پر پیٹرول بم گرا دیا ہے۔ ٹیکس اصلاحات اور منی لانڈرنگ روکنے کی بجائے حکومت عوام پر بوجھ ڈال رہی ہے۔ یہ موازنہ مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ ماضی کی معیشت حال کی معیشت سے کتنی مختلف تھی۔ ماضی میں اپوزیشن کو لتاڑنے والے اسد عمر صاحب اپنی حال کی کارکردگی سے کافی مطمئن دکھ رہے ہیں اور یہ وہ دعوے کر چکے ہیں کہ کوئی بحران نہیں، بیلنس آف پیمنٹ کا مسئلہ حل ہو چکا ہے اور حالیہ مہنگائی میں IMF کا کوئی کردار نہیں۔ دیکھیں پیٹرولیم کی جو اگر چینج ہے وہ تو IMF کے ایگریمنٹ کے بالکل اپوزٹ ہے، کیونکہ ہوا کیا ہے انٹرنیشنل پرائسز بڑی، اوگرا نے کہا کہ جی ٹیکس ریٹ کے مطابق جو ہے 11 روپے کچھ قیمت بڑھ جانی چاہیے، ہم نے 6 روپے صرف بڑھائی، تو کیسے بڑھائی؟ ہم نے اپنا ٹیکس کم کر دیا۔ تو اگر IMF کی بات ہم مانے تو ٹیکس اور بڑھنا چاہیے تھا، ہم نے ٹیکس کم کر دیا۔ اس میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ مہنگائی ہے۔ بیلنس آف پیمنٹ کرائسس میں یعنی قوم کو معیشت کو جب اس دانے پہ لے جایا جاتا ہے کہ وہاں وہ بالکل بینکرپسی، اس میں کوئی شک نہیں کہ مہنگائی ہے، یہ اسد عمر صاحب، حال کے اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں۔ ان تمام وعدوں اور دعووں کے باوجود ملک کی معیشت کیوں سنبھل نہیں پا رہی؟ بات کریں گے حکومت کی بنائی گئی معاشی ایڈوائزری کونسل کے رکن اور نامور ماہر معیشت ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب تھینکس فار جوائننگ اس۔ عام پاکستانی کے لیے جو 2-3 بڑے سوالات ہیں وہ یہ ہیں کہ جو دعوے اور وعدے PTI نے حکومت میں آنے سے پہلے کیے تھے، کیا وہ حقیقی نہیں تھے یا گزشتہ 8 ماہ میں معیشت کو صحیح طریقے سے ہینڈل نہیں کیا گیا؟ جو آپ نے سوال کیا نا، 2 ریزنز دونوں ہی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ حکومت کو یقین اتنا یہ معلوم نہیں تھا کہ اکانومی اتنی خراب حالت میں ملے گی۔ انہیں یہ ضرور پتا تھا کہ اکانومی کی پوزیشن خراب ہے، چونکہ اس وقت باہر بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے پورے ابھی ٹھیک سے دیکھے نہیں تھے معاملات۔ جب آ کر بیٹھے ہیں تو انہیں اندازہ ہوا کہ یہ تو جو ہم سوچ رہے تھے اس سے کہیں زیادہ خراب ہے۔ تو یہ ایک حقیقت ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ کیا گزشتہ 8 مہینوں میں ہینڈل ٹھیک کیا ہے، اس پہ ڈیبیٹ ہو سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بہت گنجائش تھی ہمیں اس کو بہتر کرنے کی۔ ہمیں بہت مواقع ملے۔ ایک موقع ملا ہمیں، اس حکومت کی بات کر رہا ہوں، سپٹمبر کے مہینے میں جب ہم نے ایک ریوائز بجٹ پیش کیا، اس کو ہم نے ایک بزنس ایز یوزول بجٹ بنا دیا اور چیزوں کو خراب ہونے دیا ہم نے۔ اچھا، اگر اس وقت ہم امپورٹ کمپریشن پالیسی کی طرف چلے جاتے، تھوڑا سا ڈراسٹک ایکشن لیتے امپورٹ کو کرب کرنے کے لیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بیلنس آف پیمنٹ کا سچویشن ذرا مختلف ہوتا جو آج ہے۔ چونکہ ہم نے صرف سسٹم کے ساتھ ٹنکرنگ کی، اس کے بعد بھی موقع ملا، پھر ہم نے اکتوبر میں کوئی پتہ نہیں غالباً 700 آئٹم تھے جس پہ ہم نے ڈیوٹی بڑھائی ہے۔ کسی میں 10% بڑھا دیا، کسی میں 20% ڈیوٹی بڑھا دیا۔ ڈیوٹی بڑھانے سے ہم امپورٹ کو کرب نہیں کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد تیسرا ایک اور موقع ملا جو ابھی ایک اور ہم نے ایک بجٹ پیش کیا پارلیمنٹ میں۔ تو یہ تینوں مواقع میں ہم نے جو صحیح معنوں میں اقدامات کرنے چاہیے تھے given our current situation، تینوں مواقع ملے، ہم نے اس کو ٹنکرنگ ود the سسٹم کیا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اس کا مطلب تو یہ کہ چیلنجنگ ٹائم عوام کے لیے اب جا کے شروع ہوگا۔ دوسرا یہ حکومت کی جانب سے جو بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ IMF نے اپنی شرائط نرم کر دی ہیں، یہ کون سی شرائط IMF نے نرم کی ہیں؟ میں یہی بات جو ہے نا، ان کے جو اسلام آباد میں ریزیڈنٹ ریپ ہیں، ان سے میری ایک جگہ ملاقات ہوئی تو میں نے مذاکراً ان سے کہا کہ تھینک یو ویری مچ فار اگریئنگ آن پاکستانی ٹرم اینڈ سافٹننگ دی پروگرام آف دی IMF۔ تو مجھے کہتی ہیں ڈاکٹر خان، وی ڈونٹ لینڈ منی آن بوروورز ٹرم۔ ٹھیک ہے نا؟ تو یہ بیسیکلی عوام کو تھوڑا تسلی دینے کے لیے ہم کہتے رہے ہیں۔
ऐसा नहीं होता है। IMF का एक स्टैंडर्ड प्रोग्राम है, स्टेबलाइजेशन का प्रोग्राम है। उन्होंने जहाँ तक पहुँचाना है करेंसी, टेक इट और लीव इट। आपके पास ऑप्शन जितने थे हमने गंवाए हैं ऑप्शन को, और हमने वक्त पे फैसले नहीं किए, और फैसला सिर्फ एक ही किया था कि हमने बस कुछ नहीं देखना, IMF के पास जाना है और हमने अपने इक़दाम कुछ नहीं करने हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसे में तो फिर जो 1 करोड़ नौकरियां, क्योंकि IMF के पास हम चले गए, ग्रोथ तो वो 3.5 से 4% तक आ जाएगी, तो 1 करोड़ नौकरियों का क्या बनेगा? फिर 50 लाख घर हमने बनाने हैं, शरह सूद इतनी बढ़ा दी है, सब्सिडी अगर उस पर देंगे वो पैसे हम कहाँ से लाएंगे? तो ये बहुत बड़े वादे किए हैं इमरान खान ने कौम से, उसका क्या बनेगा? देखिए, ये बात मैंने प्राइम मिनिस्टर को डे 1 कहा था कि सर अगर आप IMF में गए तो उनकी जो शराइत ऐसे होंगे, आपके डिस्काउंट रेट वगैरह को बढ़ाना पड़ेगा, तो आपके लेंडिंग कॉस्ट जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। बढ़ते हुए 16-17% पे बोरो करके कैसे किसने घर बनाना है? और अगर गवर्नमेंट सब्सिडाइज भी करे इंटरेस्ट रेट को, तो गवर्नमेंट के सबसे जो मार्केट रेट अगर 16-17% है, गवर्नमेंट कैसे उसको 5-6% पे दे सकती है? और ये इतना जो गैप है, इस गैप को गवर्नमेंट कहाँ से पूरा करेगी IMF के प्रोग्राम में रहते हुए? क्योंकि IMF तो नहीं एक्सेप्ट करेगा कि इस किस्म की सब्सिडी आप प्रोवाइड करें। तो ये वो जो 50 लाख घर का है, ये भी एक खतरे में आ जाएगा। और 1 करोड़ नौकरी, देखिए बड़ा सिंपल फार्मूला है। मैंने कैलकुलेट किया था, प्राइम मिनिस्टर को बताया था कि, और फाइनेंस मिनिस्टर को बताया था कि 1 करोड़ बिल्कुल आप नौकरी आप क्रिएट कर सकते हैं, बिल्कुल, अगर इकोनॉमी हमारी 7% औसतन बढ़ती रहे। और अगर IMF के पास हम चले गए वो 7% पे रहेगी ना। अच्छा डॉक्टर साहब, एक डॉलर इस वक्त 141 रुपए तक पहुंच चुका है। IMF की एक शर्त ये भी है कि आप डॉलर को मार्केट के साथ लिंक कर दें। अगर ऐसा हो जाता है फिर तो रुपए की कीमत अगले 2-3 माह में मजीद कम होगी। देखिए, मैं इस किस्म की चीज़ों को कोई फोरकास्ट नहीं करता हूं कि कहां पर क्या जाएगा। ये मेरे बेसिक ट्रेनिंग का हिस्सा है कि नेवर प्रेडिक्ट फोरकास्ट योर एक्सचेंज रेट, क्योंकि इसमें मार्केट में काफ़ी इससे हलचल मच जाती है। लेकिन मैं यहाँ पर ज़रूर कहूँगा, प्राइम मिनिस्टर ने शुरू में बिल्कुल कहा था कि ये IMF की जो रिलेशनशिप है मेरी हुकूमत के साथ में, ये बिल्कुल ख़राब है एज़ कम्पेयर टू प्रीवियस गवर्नमेंट। इसलिए कि ये IMF के प्रोग्राम में रहते हुए दार साहब ने 108 रुपए से 98 पे एक्सचेंज रेट को पहुंचाया था। ठीक है, करेंसी अप्रिशिएट हुई थी, और मैंने एक आर्टिकल लिखा था कि IMF ने अपने रिलीजन को भी बदल दिया है। ठीक है ना? तो ये एक सियासी फैसला होता है IMF का। IMF इज वेरी वेरी टफ ऑन दिस गवर्नमेंट, वेरी वेरी टफ। ये बात मुझे मालूम था, इसलिए मैं कहता था कि खुदा के वास्ते थोड़े सवाल ये पैदा होता है, IMF क्यों ऐसा करेगा? IMF में मुस्लिम लीग नून वाला तो कोई नहीं बैठा हुआ ना। Why would they do that? IMF का फैसला सियासी फैसला होता है। मैंने डील किया है भाई, 11 साल डील किया है, 1-2 नहीं। प्रोग्राम पॉलिटिकल होता है। ठीक है, इशारा कहीं से मिलता है कि आंख कान बंद रखो। क्या आप कभी तसव्वुर कर सकते हैं, आप तसव्वुर कर सकते हैं कि आज असद उमर साहब 142 से ये एक्सचेंज रेट को 112 पे ले जाएं और IMF चुप रहे, IMF के प्रोग्राम में रहते हुए लेके चला जाए? ऐसा नामुमकिन चीज़ है। लेकिन पिछले दौर में उन्होंने, दार साहब ने नहीं, वो डॉक्टर साहब ये भी तो हो सकता है कि डार साहब ने जो इकदाम किए वो पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए शायद बेहतर थे और IMF उसे बेहतर समझता था। मैं ये समझना चाह रहा हूं कि IMF PTI के लिए सख्त और टफ शराइत रख रही है, आपके बकौल, और मुस्लिम लीग नून के लिए उन्होंने नरमी बरती, उसकी वजह क्या थी? Why would they do that? प्राइम मिनिस्टर ने खुद कहा था, बल्कि इफ आई रिमेंबर, इन्होंने जब इनवॉइस कॉन्फ्रेंस थी फॉरेन ऑफिस में, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में गालिबन, वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि उनका एटीट्यूड मेरी हुकूमत के साथ ठीक नहीं है। बाबा, ये चीज़ें मुझे पता थी, इसीलिए मैं मना कर रहा था, इसीलिए मैं मना करता था। आप PMLN की हुकूमत से जो उनका रिलेशन था, जो एटीट्यूड था, वो एक्सपेक्ट ना करें। डॉक्टर इशफाक हसन साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद बात करेंगे तुर्की में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात की। हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन। तुर्की के बलदियाती इंतखाबात में सदर रजब तैयब एर्दोगान की जमात AKP को कामयाबी तो हासिल हो गई है, लेकिन दारुल हुकूमत अंकारा में 15 साल बाद उनकी जमात की शिकस्त को काफ़ी अहम समझा जा रहा है। कभी सदर एर्दोगान का गढ़ समझे जाने वाले इस्तांबुल में भी अपोजिशन की जानिब से उन्हें सख्त तरीन मुकाबले का सामना है। दूसरी जानिब मुत्तहिदा अपोजिशन ने दावा किया है कि अजमीर, जो कि तुर्की का तीसरा बड़ा शहर है, उसमें भी वो फतहयाब हुए हैं। रॉयटर्स के मुताबिक अपोजिशन जमात जो है वो तकरीबन 50% वोट हासिल करके उनको उम्मीदवार अंकारा के मेयर वो मुंतखब हो गए। ताम मुल्क भर के नताइज के मुताबिक सदर तैयब एर्दोगान की जमात कामयाब रही है। AKP को कुल 52% वोट मिले, जबकि अपोजिशन अलायंस ने 38% वोट हासिल किए। तैयब एर्दोगान ने हामियों से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत की कुछ कमजोरियां हैं जिन्हें दूर करना हमारा फर्ज है। क्या तुर्की में बलदियाती इंतखाबात के मौजूदा नताइज सदर तैयब एर्दोगान के इक़्तिदार और पार्टी पर उनके कंट्रोल और गिरफ्त को मुतासिर कर सकते हैं? बात करेंगे। CNN तुर्क के नामा निगार फखरुर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फखरुर रहमान साहब, थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइए कि कितना अहम आप इन नताइज को कैसे देख रहे हैं कि एर्दोगान साहब इंतखाबात तो मुल्क में जीत गए हैं, बलदियाती इंतखाबात, लेकिन बड़े बड़े शहरों में वो उनको शिकस्त का सामना है, उसकी वजह क्या है? शाहज़ साहब, सबसे पहले तो शुक्रिया कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। तुर्की के अंदर जो इस वक्त बलदियाती इंतखाबात हैं उसमें, जैसे कि अभी आप अपनी रिपोर्ट में भी बता रहे थे कि 52% वोट्स के साथ जो मौजूदा पार्टी है जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी हुकूमत की, वो इस वक्त बरतरी हासिल कर चुकी है। लेकिन जो इस्तांबुल, अंकारा, इज़मीर, अंतालिया, ये 4 ऐसे बड़े शहर हैं जहाँ पर अपोजिशन जो है जमहूरियत खाल्क पार्टी यानी डेमोक्रेटिक पीपल्स पार्टी जो है उसने भी उसके कैंडिडेट्स जो थे वो सबकत ले गए आक पार्टी के कैंडिडेट्स के अगेंस्ट। बुनियादी तौर पर जो सबसे बड़ा झटका अगर आप कहें इसको, तो वो इस्तांबुल और अंकारा का है। इस्तांबुल का इसलिए कि सदर तैयब एर्दोगान जो है वो ख़ुद वहाँ पे मेयर रह चुके हैं और सियासत में जो उनको अरूज हासिल हुआ है वो उस वक्त जो उनकी एज ए मेयर परफॉर्मेंस थी उसकी वजह से वो 2002 में वज़ीर आज़म बने भी थे। ये एक नफसियाती शिकस्त आप कह सकते हैं, क्योंकि जो मिथ थी सदर एर्दोगान की वो टूटी है। आपको याद होगा कि जब कुछ अरसे पहले वहाँ पे एक फेल्ड मिलिट्री कू हुआ था, तो उस वक्त भी एर्दोगान जो थे इस्तांबुल में सामने आए थे और इस्तांबुल की आवाम जो थी वो सड़कों पर निकली थी सबसे पहले। तो इस वजह से ये समझा जा रहा था कि सदर एर्दोगान जो है वो किसी और जगह से तो उनकी पार्टी हार सकती है, लेकिन इस्तांबुल उनका गढ़ है और वो वहाँ से नहीं हार सकते। तो ये एक बड़े क्लोज मार्जिन पे उनकी पार्टी का कैंडिडेट जो है वो हारा है, लेकिन अभी भी वो इस बात का दावा कर रहे हैं कि गिनती जारी है, कुछ ऐसे रिकाउंटिंग वहाँ पे होनी है। अच्छा फखरुर रहमान साहब, ये बताइए कि ये एक सेटबैक तो है, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन क्या नोइंग तैयब एर्दोगान जिस तरह का उनका सियासी कैरियर रहा है, क्या आप समझते हैं कि वो इस सेटबैक से निकल भी आएंगे? आज उन्होंने खुद भी तस्लीम किया है कि हमसे गलतियाँ हुई हैं जिसका हम अजाला करेंगे। देखिए, जो मौजूदा शिकस्त है उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ख़ास तौर पर इन्फ्लेशन जो थी वो 20% जो थी उसमें इजाफा हुआ, और इस्तांबुल क्योंकि एक टूरिज़म के लिहाज से बहुत जाना पहचाना जाता है और वहाँ पे नौकरियों में भी कमी वाक़ई हुई। ये एक बेसिकली इकनॉमिक फैक्टर जो है जिसको काउंट किया जा रहा है। मैं नहीं समझता कि ये कोई इतना बड़ा असर जो है उनकी पार्टी या उनकी हुकूमत के लिए डालेगी। वो कम बैक कर सकते हैं क्योंकि जो मार्जिन है शिकस्त का वो बहुत कम है और इसमें कोई इतने ज़्यादा वोट नहीं है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब से सदारती इंतखाबात हुए और सदर एर्दोगान ने सारी पावर्स अपने पास इकट्ठी कर ली और मीडिया पे भी क्लैम्प डाउन उन्होंने किया, तो उससे उनकी अपनी ज़ाती जो सियासी और इस अप्रोच पे फखरुर रहमान साहब उन्हें गौर करना पड़ेगा। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। काश हमारे पास मजीद वक्त होता। आज के प्रोग्राम पर आपके फीडबैक के मुंतज़िर रहेंगे नाज़रीन। हमारा ट्विटर हैंडल है @बड़ी बात। मुझे मेरी टीम समेत इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।